باپ اور عوامی چور کو عبرت کا نشانہ بنانے لگتے ہیں تو پھر بجا طور پر چوروں کو شکایتیں پیدا ہوں گی، چور پریشان ہوں گے، پھر ٹینشن ہوگی۔ اس ٹینشن کا مطلب یہ نہیں کہ کام چھوڑ دوں۔ میں اگر آپ سے یہ پوچھوں کہ جب عوام ایسے بولتی ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز کو جوتے مارنا، اور یہ بات کھلے عام بولی جاتی ہے، تو اس عوام کے خلاف کیا ایکشن لیا جاتا ہے؟ اس کو تو الٹا لٹکانا چاہیے۔ آپ نے تو میرے خلاف کیا کارستانی کی، بلکہ آپ کے بقول میں چور ہوں، چوروں کا سردار ہوں۔ کہتے ہیں بڑا چور ہوں، بڑا چور ہوں۔ واہ، کیا وہ مریم نواز شریف دودھ کی دھلی ہے؟ وہ بڑی چور نہیں ہے؟